سو چولا گو ما بازا آ وسید شو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم تو جی ہاں آپ کا ویلکم کرتے ہیں ایک نئے لاگ میں تنویر کے ساتھ اور ماشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے اور سب پہلی بات لاگ شروع کرنے سے پہلے اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے اور پیج کو فالو نہیں کیا ہے تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور پیج کو فالو کیجیے اور یہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہی شیئر کر دو نا ویڈیو تو شیئر کرو جلدی شیئر کرو یہ جنریشن کا نا یہی پرابلم ہے ہاں جی تو ماشاءاللہ موسم آج بہت ہی اچھا ہے وہ سردی مردی کا نام نہیں رہا اب صرف گرمی ہی گرمی ہے موسم تبدیل ہونے والا ہے فیبروری ہو چکی ہے اور میں جا رہا ہوں بازار تو آپ لوگوں کو بازار میں کسی سے بھی ملوانا ہے تو اسٹے ود می تو چلیے نکلتے ہیں بازار کو السلام علیکم بازار کہاں آنا تھا بس ان لوگوں کے پاس آنا تھا زکریا کدھر ہے کر گیا ہے تو وہ مجھ سے ناراض ہو چکا ہے وہ کہتا ہے کہ یار تو نہیں آتا میرے پاس تو یار مصروفیت اتنی ہے لیکن ہاں حسیب سے تو مل آیا ہوں نا مصروفیت بہت زیادہ ہے بھائی جی اور تسنگ ہے حسیبا بس اللہ کا شکر ہے چتا خی کا نا مگر یا سر وہ بیا ملا بھی کو جمع دوایا نہیں پکار دی اسے تو مائسین چاہیے اسے فائل وغیرہ چاہیے سب ملے گا نا انشاءاللہ سب ملے گا جس کی پروموشن میں کرتا ہوں اس کے پاس سب کچھ ملتا ہے تو آ جاؤ لے لو دا شربتوں نو سر اوشو او یو گولے و سر نشتا یو نہ بلکہ دو سر نشتا او ہاں بھی دے افغان سے نشتا ائی دے سپلائی بیروڑی ہاں سنگا 10 ایم جی بکی او 25 ایم جی بکی پسے کی پجے 200 200 کی زما خیال ہے 25 ایم جی 25 ہاں تو سپلائی بدر کئی تا سے بشیس پیدا کئی نورازی خان او داروان نے تنویر سونے میں خپل ولیدو نو ما ویرا شدی سوری لگڑی اوکا داس چل لے وے چا سور ہے چا قد نہ گڑ شی نو غ پنا کی پویش وے خبر ا دزان سر ولی گئی کیا حال ہے بھائی صاحب خیریت لڑائی ہو رہی ہے لڑائی اوئے میرے ساتھ نہیں لڑنا او جاؤ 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 جی بھائی تو لاگ شروع ہے اور دن بھی شروع ہے اثر ہو چکی ہے لیکن آپ لوگوں کو بتانا یہ تھا کہ میں جا رہا ہوں پھر سے بازار اور بازار میں کیا کرنا ہے کہ وہ جو مرغے ہیں نا ان کے لیے ایک سیٹ اپ بنائی ہے میں نے اوئے ہوئے سکو ہوئے سیکل چلاو زائی چلاو تو لو بے کہو ذرا سم جمع لگ کار دے روستا دے پوزم ہاں جی تو میں آپ لوگوں کو بتانا یہ چاہ رہا تھا کہ وہ جو مرغے ہیں نا اوپر تو ان کے لیے ایک سیٹ اپ بنایا ہوا ہے میں نے تو لائٹنگ کا سسٹم کرنا ہے رات کے لیے تو ان کے لیے ہولڈر لانا ہے جس میں بلب لگتا ہے اور اس کے علاوہ بینک میں تھوڑا سا کام ہے تو وہ نپٹا کے پھر آ جاتا لنگر روڈ ڈال لے مدھیپتی سائڈ لاؤ شو جی تو ہم لیں گے یہاں سے ہولڈر اور پھر سیدھا جائیں گے گھر کیونکہ بینک کا کام ہو گیا ہے تو دیجیے ہمیں ہولڈر جی پختوں کی خبر کیا خان بابا خان بابا مارکیٹ ہے اسپتال تو مخامہ خان استاذ عاصم پروموشن شو وی دیا گا تو پتی کہ ماں ریکارڈ ہو جا جی تو بینک کا کام بھی ہو گیا اور ہولڈرز بھی مل گئے لاگنگ کے ساتھ ساتھ یہ بھی کرنا پڑتا ہے اسٹڈی ماشاء اللہ تو اب یہاں پر ہولڈر لگایا جا رہا ہے منصور تم یہ بناؤ اور یہ یہاں سے انٹر ہوگا یہاں پر اور پھر یہاں سے لائٹنگ سسٹم ہوگی اور یہ جتنی بھی ہے تو پھر آسان ہو جائے گا نا ہمارے لیے تو پھر وہ کیا کہتے ہیں کہ کراس وغیرہ جو بریڈ ہوتے وہ یہاں پر ہو جائے گا پھر آسان ہے انشاءاللہ تو یہ بنا لو منصور تم جلدی کرو جلدی تو وہاں سے اس کا ترتیب بنے گا اور یہاں پر انٹر ہوگا اور پھر وہاں سے آسانی ہوگی خیر ابھی رات بہت ہو چکی ہے میں نے ابھی تک اپنا لاگ ختم نہیں کیا تو آپ لوگوں کو یہ دکھانا تھا کہ لائٹنگ کے سسٹم کر لو مرغیوں کے لیے تو پھر وہ رات کے ٹائم جب وہ کراس کرتی ہے تو پھر آسانی ہوتی ہے ان کے لیے تو ضرور آپ بھی اپنے مرغیوں اگر کسی کے پاس ہے تو یہ ترتیب بنا لیں اور تو ٹھیک ہے بس اپنے لاگ کو ہم یہی پہ ختم کرتے ہیں ہم اب اس چیز کو بنا لیں گے اور اپنے لاگ کو ختم کر دیں گے تو خاد آباد رہے اور تنویر کو دیجیے اجازت اللہ حافظ